अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। एक वाक़या एक बार पहले भी आपके साथ शेयर किया था कि एक फ्रेंड का मोबाइल का डाटा फॉर्मेट हो गया। अब वो बहुत परेशान हुई, जैसे कि हम सब के साथ कभी ना कभी ज़िंदगी में ऐसा हो जाता है और हम परेशान हो जाते हैं, क्योंकि हमने तो हर चीज़ ही अपनी मोबाइल में सेव की होती है और समझ नहीं आती कि इतना मेरा इम्पोर्टेंट डाटा था और बहुत सारी यादें, मेमोरीज़ भी उसमें होती हैं। तो अब ये सब कुछ मुझे वापस कैसे मिलेगा? तो वो कहती हैं कि मैंने फिर मुख्तलिफ़ लोगों से पूछा, दोस्तों से पूछा, किसी ने इज़हार अफ़सोस किया और फिर किसी ने मुझे डाटा रिट्रीव करने का तरीका बताया, जिसको मैंने अप्लाई किया तो फाइनली डाटा रिट्रीव हो गया। और कहती हैं कि जब डाटा रिट्रीव हो गया और मैं उसको चेक कर रही थी, तो मैं ये देख के बहुत हैरान हो गई कि जो मेरी बहुत पुरानी मेमोरीज़ थी, बहुत पुरानी स्टोरीज़ थी, बहुत पुरानी वीडियोज़, फ़ोटोज़ थी और डॉक्यूमेंट्स थे, वो भी मुझे अपने मोबाइल में नज़र आ रहे थे। अब ये बात हो सकता है आपको आम सी लगे, लेकिन ये इतनी आम बात नहीं है। असल पॉइंट आगे है। कहने लगी कि मैंने सोचा कि इतनी पुरानी पुरानी तस्वीरें जो मेरी याददाश्त से भी बिल्कुल महव हो चुकी थी, डाटा रिट्रीव होने पे मेरे सामने आ गई हैं। तो अल्लाह कुरान पाक में बार बार फरमाता है कि हम तुम्हें दोबारा तख्लीक करेंगे, दोबारा ज़िंदा करेंगे। खल्क़े जदीद का वर्ड कुरान पाक में बार बार इस्तेमाल हुआ है और मुनकिरीन उस पे हैरान परेशान होते रहे और इनकार करते रहे। तो कहने लगी कि इतनी एक सादा सी बात मुझे मोबाइल डाटा रिट्रीव होने पे समझ आ गई कि एक इंसान जिसकी कोई हैसियत ही नहीं है, वो एक क्लिक से इतना पुराना डाटा रिट्रीव कर सकता है। तो वो अल्लाह जिसने सारी कायनात को तख्लीक किया है, जो इस कायनात को अदम से वजूद में लेके आया है, उसके लिए क्या मुश्किल है कि वो किसी को दोबारा तख्लीक कर ले। वो जो अदम से वजूद में लाने वाला है, वो जो हड्डियां गल सड़ जाती हैं, क्या उनसे वो दोबारा किसी को तख्लीक नहीं कर सकता? यकीनन वो हर चीज़ पर कादिर है। और फिर मुझे हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का वाक़या याद आया। आप जानते हैं हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम जब एक वीरान बस्ती से गुज़र रहे थे, जो किसी ज़माने में बहुत ज़्यादा आबाद थी, तो उन्होंने इज़हार ताज्जुब किया और उन्होंने अल्लाह से कहा, अल्लाह ये जो वीरान खंडर बस्ती है, क्या ये कभी आबाद होगी? मैंने उनकी रूह कब्ज़ कर ली और उस वक्त हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम की कैफ़ियत ये थी कि उनकी उम्र ग़ालिबन 40 इयर्स थी और उस वक्त जब वो इस बस्ती में पहुँचे हैं, तो उनका एक गधा भी उनके साथ था और उनके पास कुछ खाना था जिसमें खजूर और अंगूरों का रस था, एक टिफ़न समझ लीजिए। ये बहुत ज़बरदस्त है इस बात को समझने के लिए वाक़या कि अल्लाह वक्त को कहाँ पे कैसे रोक देता है और अल्लाह कैसे फिर वीराने को आबादी में बदल देता है। अब जनाब इस दौरान में अल्लाह ने उस बस्ती को दोबारा बसाया, आबादी बढ़ती गई और हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के वजूद को और वो जो सारी बाकी चीज़ें थी, अल्लाह ने उसको उस सारी आबादी से ओझल रखा। जब 100 साल गुज़र जाते हैं, तो अल्लाह पाक हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम की रूह को लौटा देता है और उनसे पूछता है कि उज़ैर कितना अरसा तुम सोए रहे हो? अब जब वो सोए थे, उस बस्ती में पहुँचे थे, तो सुबह का वक्त था, अब शाम का वक्त हो रहा है। तो वो सोचते हैं कि बस दिन का कुछ हिस्सा, चंद घंटे
اور اللہ کہتا ہے اپنے آس پاس نظر ڈالو. دیکھتے ہیں کہ وہ جو گدھا ان کا تھا بالکل ہڈیاں بن چکی تھیں اس کی، اور ہڈیاں سامنے نظر آ رہی تھیں. اللہ نے ان کے سامنے ہی اس گدھے کے اعضاء کو جوڑا، ان پہ گوشت چڑھایا، اور فائنلی ایک جیتا جاگتا گدھا حضرت عزیر علیہ السلام کے سامنے تھا. رائٹ؟ پھر وہ جو کھانا تھا وہ بالکل فریش تھا، اس پہ جیسے ٹائم رک گیا تھا، وہ بالکل فریش تھا اسی طرح سے، اس میں کوئی اسمیل تک پیدا نہیں ہوئی تھی. اور وہ بستی ساری آباد ہو چکی تھی آس پاس کی، جس کو دیکھ کے حضرت عزیر علیہ السلام نے کہا تھا کہ اللہ یہ جو ویران بستی ہے یہ کبھی آباد بھی ہوگی. تو وہ اظہار تعجب کے طور پہ انہوں نے کہا تھا. خیر یہ نہیں ہے کہ ان کا یقین نہیں تھا. یہ واقعہ بھی ہمیں یہ جو دوبارہ پیدا ہونا، اس کو سمجھنے میں بہت مدد دیتا ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک کی آیات کیا کہتی ہیں خلق جدید کے حوالے سے. سورہ نمبر 14 کی آیت نمبر 19. تو کیا نہیں دیکھا کہ اللہ نے بنائے آسمان اور زمین بالکل ٹھیک ٹھیک، اگر چاہے تم کو لے جائے اور لائے کوئی پیدائش نئی. اور آپ کو میں بتاؤں، آج میں سورہ قاف کی پہلی 15 آیات بھی اس حوالے سے پڑھ رہی تھی، اور اس میں اللہ نے اتنا کھول کے بتایا ہے، اور مجھے تو یہ لگتا ہے سمجھایا ہے اس کائنات کی چیزوں کی مثال دے کر، زمین کے حوالے سے مثالیں دے کر. جیسے آج صبح جب میں یہیں لان میں بیٹھ کے ناشتہ کر رہی تھی تو میں دیکھ رہی تھی کہ ابھی 2-3 دن پہلے یہ گھاس کاٹی گئی تھی، اور یہ گھاس اب دوبارہ سے کتنی بڑی بڑی ہو گئی ہے. اور پھر جب میں نے تھوڑا سا اس پہ مزید غور کیا تو ہر چیز آپ نے دیکھا جب اس کو پانی ملتا ہے تو یہ بہت جلدی اس کی نشو و نما ہوتی ہے. ایون کہا جاتا ہے کہ عرب کے کچھ ایسے علاقے ہیں جن میں 5 سال تک بارش نہیں ہوتی، لیکن اس کے باوجود وہاں جو گھاس ہوتی ہے اس کی جڑیں ختم نہیں ہوتی، اور اس کے زمین کے اندر کے جو حشرات ہوتے ہیں جن کو ہم حشرات الارض کہتے ہیں وہ اپنی جگہ موجود رہتے ہیں. اور جب کبھی پھر وہاں بارش ہوتی ہے تو ایک دم سے وہاں سبزہ ہو جاتا ہے. وہ گھاس جو بظاہر کہیں نام و نشان بھی نہیں رکھتی تھی، اس کی جڑیں نکل آتی ہیں اور اس میں زندگی پیدا ہو جاتی ہے اور وہاں سبزہ ہو جاتا ہے، اور وہ حشرات الارض زمین کے اوپر آ جاتے ہیں. اور سورہ قاف کی ان آیات میں یہی اللہ نے بتایا اور بندے کو سمجھانے کی کوشش کیا کی اللہ نے تو سمجھایا. بندے کو اگر سمجھ آ جائے کہ اللہ کیسے جاندار سے بے جان کو اور بے جان سے جاندار کو نکالتا ہے، کیسے وہ بے جان زمین پر جب پانی برساتا ہے تو وہ جاندار ہو جاتی ہے، ہری بھری ہو جاتی ہے، اس میں سے وہ پھر پھول نکالتا ہے، پھل نکالتا ہے، بہت سے لوگوں کو فائدہ دیتا ہے. تو اللہ نے مثال دے کے بندے کو سمجھایا ہے کہ وہ اللہ جو بے جان زمین سے یوں جاندار چیزیں پیدا کرتا ہے، اس کے لیے کیا مشکل ہے دوبارہ سے پیدا کرنا. اور پھر اللہ نے اس میں فرمایا، آیت نمبر جو 15 ہے سورہ قاف کی، وہ بتاتی ہے اب کیا ہم تھک گئے پہلی بار بنا کر؟ کوئی نہیں ان کو دھوکا ہے ایک نئے بنانے میں. تو لوگ جو یہ سمجھتے ہیں، کیا خوبصورت آیت ہے، اب کیا ہم تھک گئے ہیں پہلی بار بنا کر؟ کوئی نہیں ان کو دھوکا ہے ایک نئے بنانے میں. کچھ اور آیات اس حوالے سے دیکھتے ہیں، اور کہتے ہیں کیا جب ہم ہو جائیں ہڈیاں اور چورا چورا پھر اٹھیں گے نئے بن کر؟
سورہ 17 کی آیت نمبر 49 تھی یہ. اور ہم دیکھتے ہیں 27 کی 67 آیت جس کا ترجمہ ہے، اور بولے وہ لوگ جو منکر ہیں، کیا جب ہم ہو جائیں مٹی اور ہمارے باپ دادے کیا ہم کو زمین سے نکالیں گے؟ اب انہیں یہ ہو رہا ہے کہ ہم بھی مٹی ہو جائیں گے جیسے ہمارے باپ دادا ہوئے تھے، تو کیا پھر ہمیں زمین سے نکالا جائے گا؟ اور یہ آیت دیکھیے، سورہ نمبر 35 کی آیت نمبر 16 ہے، اگر چاہے تم کو لے جائے اور لے آئے ایک نئی خلقت. جناب بس اتنی سی بات ہے، ہمیں سوچنا ہے، غور کرنا ہے کہ جب ایک عام سا انسان جو اللہ کی مخلوق ہے، اگر وہ ایک پرانا ڈیٹا ریٹریو کر سکتا ہے ایک کلک سے، تو اللہ کے لیے جس نے یہ ساری کائنات بنائی ہے اس کے لیے کیا مشکل ہے دوبارہ سے تخلیق کرنا. سوچئے گا اس حوالے سے. قرآن پاک کی ہم نے جو آیات آپ کے ساتھ شیئر کی، ان کے ریفرنس سے سوچئے گا. جو واقعہ شیئر کیا اس کے ریفرنس سے سوچئے گا. سوچنا، غور کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اللہ بار بار کہتا ہے کوئی جو غور کرے.